الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قابل احترام سامعین اکرام، اللہ عز و جل جو رب العالمین ہے، اسی کے حکم سے کائنات کی ہر شے وجود میں آئی، اور اسی کا حکم ہوتا ہے کہ کائنات کی ہر شے کا وجود ختم بھی ہو جائے گا. ہم سے پہلے کئی مخلوق اللہ عز و جل نے دنیا میں بھیجا اور ان کے وجود کا خاتمہ بھی ہو گیا، ایک دن ہمارا بھی خاتمہ ہونے والا ہے، اور پھر اس کے بعد ہمارے بعد جو لوگ رہیں گے ان کا بھی خاتمہ ہونے والا ہے. بجز یہ کہ انسان کو یہ جو زندگی کا وقفہ دیا گیا ہے، اس زندگی میں اس کو ممکن حد تک یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنا تعلق اللہ عز و جل سے مضبوط کرتا چلا جائے، اس لیے کہ انسان کا جب تک اللہ عز و جل سے رشتہ، اللہ عز و جل سے تعلق مضبوط نہیں ہوگا، تب تک وہ گناہوں سے دور ہونے میں کامیاب نہیں ہو سکتا، یا تب تک وہ نیکیوں میں آگے بڑھنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا. جتنا ہم اللہ عز و جل کے قریب ہوں گے، جتنا ہمارا تعلق اللہ سے رکھیں گے، جتنا رجوع اللہ کی طرف کریں گے، جتنا تعلق اللہ کے دین سے ہم جو سو وابستہ کر لیں گے، اتنا ہی نیکیوں میں بڑھنے میں آسانی ہوگی، اتنا ہی گناہوں سے بچنے میں آسانی ہوگی، اتنا ہی تقوی کے اصول میں آسانی ہوگی، اتنا ہی عبادتیں انجام دینے میں آسانی ہوگی. وہ زندگی کے تمام تر معاملات کا تعلق انسان کے لیے اللہ کے تعلق سے جڑا ہے. جتنا تعلق مضبوط ہوگا اتنے معاملات درست ہوں گے، اور جتنا اللہ سے تعلق کمزور ہوگا اتنے معاملات کمزور ہوں گے. حتیٰ کہ قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کا تعلق جو ایمان والوں کا ہوتا ہے، ان کی صفت قرآن مجید میں اللہ نے اس طرح بیان کی ہے، جہاں آپ صلی اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. کہ اللہ عز وجل ارشاد فرماتے ہیں اپنے مومن بندوں کے بارے میں جو اللہ سے تعلق مضبوط رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، کہ جب مومن تو صرف وہی لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب ہماری آیتیں پڑھ کر انہیں سمجھائی جاتی ہیں تو یہ چیز ان کے ایمان کو زیادہ کر دیتی ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور ان کی صفتوں میں سے ایک صفت یہ ہے، ایمان زیادہ ہو جاتا ہے اور حالات جیسے تیسے ہوں توکل اللہ عز و جل کی ذات پر رکھتے ہیں. یہ مومنوں کی وہ صفت ہے عزیز دوستو، جہاں پہلا رشتہ مضبوط کرنے کا درس دیا گیا، اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کا درس دیا گیا، کہ مومنوں کی صفت یہ ہے کہ یہ اللہ عز و جل کا ذکر جب سنتے ہیں، اس کی بات جب آتی ہے، اس کے دین کی بات جب آتی ہے، جب احکامات ان کے سامنے آتے ہیں، جب حلال باتوں کا ذکر کیا جاتا ہے، حرام سے انہیں روکا جاتا ہے، انہیں سمجھایا جاتا ہے قرآن مجید کی تفسیر کو، انہیں سمجھایا جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو، اور اپنی زندگی میں وہ اعمال جو گناہ کی ڈگر پر چلے تھے اور جو غلط اعمال کرتے ہوئے گزر رہے تھے، وہ غلط اعمال کو اللہ کے دین سے اپنا جائزہ لیتے ہیں، ڈر جاتے ہیں ان کے دل کہ کہیں میرا یہ جو عمل غلط چل رہا ہے، یہ اللہ کا دین آنے کے بعد، قرآن کی آیات آنے کے بعد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث آنے کے بعد، کیا میں ابھی بھی اسی ڈگر پر رہوں؟ یہ سوچ کر ان کا دل کام جاتا ہے اور وہ برے اعمال کو چھوڑ دیتے ہیں، غلط راستوں کو چھوڑ دیتے ہیں، حرام کاری کو چھوڑ دیتے ہیں، حلال راستے کی طرف نکل پڑتے ہیں، تقوی کی طرف آگے بڑھتے ہیں، عبادتوں میں خشوع لے کر آتے ہیں. یہ وہ مومنوں کی صفت ہے جو اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھتے ہیں. تو سب سے پہلی ضرورت میری اور آپ کی یہ ہے کہ اگر اللہ کا ذکر آنے پر، اللہ کے دین کے آنے پر،
دل میں ڈر پیدا نہیں ہو رہا، دل میں خوف پیدا نہیں ہو رہا، اللہ کو جواب دے کا خوف پیدا نہیں ہو رہا، تو سمجھیے ہمارا جو اللہ سے تعلق ہے بڑا کمزور ہے۔ جس بندے کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جاتا ہے، وہ اللہ کے دین کی بات سن کر اسے دنیا کی پرواہ نہیں ہوتی، وہ آگے بڑھ جاتا ہے اللہ کے دین کی اطاعت کرنے کے لیے۔ اور دوسری صفت اللہ نے ارشاد فرمائی ان لوگوں کا جو اللہ کا تعلق جن سے مضبوط ہوتا ہے، آیات جب اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، آیات سے مراد یہاں صرف قرآن مجید ہی نہیں ہے بلکہ قرآن مجید کی آیت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل درحقیقت میں آیتوں کی تفسیر ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے بتائے جاتے ہیں، معاملہ داری سکھائی جاتی ہے، سیاست کے طریقے سکھائے جاتے ہیں، حلال و حرام کے طریقے سکھائے جاتے ہیں، پیسے کے لین دین کا طریقہ سکھایا جاتا ہے، گھریلو معاملات انہیں سکھائے جاتے ہیں، دعوتوں کا سسٹم انہیں سکھایا جاتا ہے، غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات انہیں سکھائے جاتے ہیں، اپنوں کے ساتھ تعلقات انہیں سکھائے جاتے ہیں، والدین کے ساتھ انہیں سلوک انہیں سکھایا جاتا ہے، اولاد کی تربیت جب انہیں سکھائی جاتی ہے، دین اسلام کے علم میں آگے بڑھنے کا طریقہ جب انہیں سکھایا جاتا ہے، پڑوسیوں کے ساتھ انہیں سلوک انہیں جب سکھایا جاتا ہے، اللہ کی طرف سے آنے والی آزمائشیں چاہے وہ این آر سی کے نام پر کیوں نہ ہو، ان حالات میں دین پر جمے رہنا جب انہیں سکھایا جاتا ہے، آیات کے ذریعے، سیرت کے ذریعے، زادتم ایمانا، ایمان زیادہ ہو جاتا ہے ان کا۔ اب ایمان زیادہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تعلق جتنا اللہ سے آپ لو لگا کر رہیں گے، یا رب تیرے بھروسے جیتے ہیں۔ اگلی ٹکڑے میں اللہ نے ارشاد فرما کہ توکلون، کہ ان کا جو توکل اللہ کی ذات پر ہے، یعنی حالات مشکل ہیں، اگر گھریلو حالات پریشان کن ہیں، کاروبار حالات اگر کچھ پریشان ہے، بستی کے حالات کچھ پریشان ہیں، ملک کے حالات میں اگر کچھ سنگینی ہے، ایسے حالات میں وہ صبر نہیں چھوڑتے، دین نہیں چھوڑتے، مایوس نہیں ہوتے، وہ توکل اللہ کی ذات پر رکھتے ہیں، چاہے جو کچھ ہو جائے۔ جب اللہ کے دین کا علم آتا ہے ان کے سامنے، ایمان زیادہ ہو جاتا ہے، حالتوں کی پرواہ نہیں کرتے، کیفیتوں کی پرواہ نہیں کرتے، مصیبتوں کی پرواہ نہیں کرتے، پرواہ اس بات کی ہوتی ہے، اس آج خوشی کے حال میں بھی یا غم کا حال ہو، اللہ کو راضی کرنا، یہ ان کا تعلق ہوتا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی میں یہ بات بڑا اہم جو سو معاملہ رکھتی ہے کہ اللہ کے تعلق کو مضبوط کر لیں، اس لیے کہ کوئی پریشانی آتی ہے، بے شک انسان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ جو پریشانی دیتا ہے تو اس کے برداشت کے لیول کے حساب سے پریشانی آتی ہے۔ ہم میں سے کسی کو اللہ عز و جل اس کی طاقت سے زیادہ آزمانے والا نہیں ہے، جتنی ہماری طاقت ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ ہم پر بوجھ ڈالتا ہے۔ اب یہ جو طاقت ہے انسان کی، یہ جسمانی طاقت مراد نہیں یہاں پر، کہ کسی معاملے میں جسمانی طاقت مراد ہوتی ہے، لیکن یہاں پر دراصل میں اس کے ایمان کی طاقت مراد ہے۔ جتنا ایمان ہوگا اللہ عز و جل ویسی آزمائش اس پر ڈال سکتا ہے، تاکہ اتنی بڑی آزمائش ملنے پر بھی ایمان پہ جمع رہتا، صبر کرتا رہتا، نماز نہیں چھوڑتا، اذکار نہیں چھوڑتا، دعا مانگنا نہیں چھوڑتا، توکل اللہ پر نہیں چھوڑتا، یہ اللہ سے تعلق والا معاملہ ہے۔ تو اللہ سے تعلق یہ ہے کہ آزمائشوں میں آدمی کامیابی کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے، اللہ کے دین کا دامن نہیں چھوڑتا۔ اس لیے کہ صبر یہی ہے کہ حالات جیسے تیسے ہو جائیں، دین کو چھوڑنا نہیں ہے، نمازوں سے دور ہونا نہیں ہے، حلال و حرام کی تمیز کو چھوڑ دینا نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان اللہ سے تعلق رہنے کا دعویٰ کرے لیکن اگر کبھی پیسے کی کچھ تنگی آ گئی، انسان بے صبرہ ہو کے بینک کے سودی لونوں کے پاس چلے جائے۔ لوگوں سے مانگنے والے لوگ آج اس طریقے سے بھی کبھی سوال کر رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کا پیسہ نہیں ہے تو اگر آپ کے پاس کم سے کم بینک میں آئے ہوا سود ہے تو وہ تو بھی بغیر ثواب کی نیت سے آپ ہمیں دے دو۔ ایمان کی کمزوری ہے، جب تعلق اللہ سے کمزور پڑتا چلا جاتا، انسان سود کھانے سے، حرام مانگنے سے بھی جو شرماتا نہیں۔ لہذا جو سو ہمارا تعلق جتنا اللہ سے مضبوط ہوگا، اتنا ہمارا تقویٰ مضبوط ہوگا، اتنے معاملات داریاں مضبوط ہوں گے، اتنی رشتہ داریاں مضبوط ہوں گے، اتنے ہم لوگوں کا حق ادا کرنے میں مضبوط ہوں گے، اتنے میں ہم اللہ کا حق ادا کرنے میں مضبوط ہوں گے۔ تو آیات ایمان کو زیادہ کر دینا، لیکن آیات پڑھ رہے ہیں کان پہ، آپ کے کوئی چیز اثر نہیں کر رہی، دلوں پہ کوئی چیز اثر نہیں کر رہی، تو سمجھی ایمان کے نچلے لیول پر ہیں، ایمان کو بڑھانا پڑے گا، مزید اللہ کے دین کی طرف آنا پڑے گا۔ دوسری بات یہ کہ اللہ عز و جل سے تعلق مضبوط کرنے کے لیے میرے اور آپ کے لیے بات ضروری ہے کہ ایک کانسیپٹ جو ہمارے پاس ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ صرف اللہ کے پاس سے آنا، ہم صرف یہ چاہیں گے کہ بس اللہ تعالیٰ سے ہم جو کر رہے ہیں بس وہ اللہ دے دینا، بس ہمارے اعمال جیسے بھی ہوں۔ کہ اللہ کافروں کو نہیں دے رہا کیا؟ کہ اللہ ہندوؤں کو نہیں دے رہا کیا؟ کہ اللہ شرابیوں کو نہیں دے رہا کیا؟ ہم کیوں نہیں دیتا؟ یہ جو ہمارا معاملہ ہے، یہ اللہ سے جو ہمارا تعلق ہے، اس تعلق میں ہمیں مضبوطی کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہ اللہ عز و جل نے جہاں تمہیں وعدہ کر دیا کہ میں تو یہ دینے والا ہوں تم کو، کئی معاملات ہیں، یہ تو ملے گا تم کو،
لیکن تمہارا تعلق اللہ سے اتنا کمزور ہے کہ جو اللہ نے شرط رکھی ہے وہ دینے کے لیے وہ شرط میں ہم کھڑے نہیں اترتے. جب شرط میں کھڑے اتر جائیں گے تو اللہ تو اپنے وعدے کے کبھی خلاف کرنے والا نہیں ہے, اور اللہ کا وعدہ اس کی شرط پر ہے. اے پہلی شرط, اللہ عز و جل ارشاد فرماتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 152 میں کہ جہاں انسان اپنا تعلق اللہ سے جتنا مضبوط کرے گا اللہ کو اپنے وعدوں میں بھی اتنا سچا پائے گا, اور بے شک اللہ کبھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. فرمایا اللہ عز و جل نے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فاذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اللہ عز و جل ہم کو ہر پریشانی جب بھی آتی ہٹا دینا, دور کر دینا. ہم مانگو مت مانگو, ہمارا کانسیپٹ یہ ہے ایسا کیوں ہو رہا, لیکن اللہ عز و جل نے شرط یہ رکھی, فذکرونی اذکرکم, اگر تم چاہتے ہو اللہ سے تعلق نہیں جوڑ کر اللہ اپنا وعدہ پورا کرے, ہونے والا نہیں ہے. پہلے تم کو اپنا اللہ سے تعلق مضبوط کرنا پڑے گا, اور تعلق مضبوط کیسے ہوگا, فذکرونی اذکرکم, تو اللہ شرط رکھتا ہے فذکرونی کی, تم اللہ کا ذکر کرو اللہ تمہارا ذکر کرنے والا ہے, یعنی تم اللہ کو یاد کرو اللہ تمہاری مدد کرنے والا ہے, یعنی تم اللہ کے دین پر عمل کرو اللہ تمہارے معاملات میں کامیابی دینے والا ہے. تم دکان اگر کھولنا چاہتے ہو دکان حلال طریقے سے کھولو اللہ تمہارے کاروبار میں برکت دے گا. تم اگر رشتے جوڑنا چاہتے ہو رشتے سنت کی بنا پر قائم کرو تمہارے رشتوں پر برکت ہو جائے گی. فذکرونی اذکرکم, اللہ نے شرط باندھی اپنے وعدے کی تکمیل کے لیے کہ پہلی اللہ شرط رکھتا ہے, فذکرونی تم پہلے شرط میں اتر جاؤ میرا ذکر کرو, اذکرکم اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. لا تبدیل لکلمات اللہ, اپنے وعدے میں جھوٹا نہیں ہے اللہ, اللہ اپنے کلام سے پھرنے والا نہیں ہے. اذکرکم, اللہ وعدہ کرتا ہے میں تمہارے دیسو یاد کروں گا. تو عزیز دوستو یہاں تعلق جوڑنے کی ضرورت ہے اللہ سے, اور ذکر کے معنی جو اس آیت میں صرف وہ نہیں ہے جو ہم نماز کے بعد سبحان اللہ پڑھتے ہیں, یہ بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذکر یہ ہے مذکر سے ہے, یعنی ہر وہ چیز ہر وہ عمل ہر وہ قول ہر وہ حرکت ہر وہ کام کرتے وقت جب ہمیں اللہ کی یاد آ جائے اللہ کے دین پہ عمل کرنے کا طریقہ بنا لے, یہ بھی اللہ عزوجل کا ذکر ہے. اس لیے کہ ذکر مذکر سے ہے, مذکر یعنی یاد دلانے والا. کس کی یاد دلانے والا؟ وہ درس جو اللہ کی یاد دلاتا ہے, وہ عمل جو اللہ کی یاد دلاتا ہے, وہ دل کا خیال جو اللہ کی یاد دلاتا ہے, وہ کاروبار کی طرف آپ کا چل کر جانا, وہ رشتے نبھانے کے لیے آپ کا چل کر جانا, وہ دعوتوں کے لیے آپ کا چل کر جانا, وہ حق کی ادائیگی کے لیے آپ کا چل کر جانا. ایسے موقع پر آپ اللہ کے دین کے مطابق اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں, یہ اللہ کا ذکر ہے. فذکرونی اذکرکم, تم دیکھو اللہ کو اگر وعدے میں تم چاہتے ہو اللہ تمہارے ساتھ معاملہ کرے تو تمہیں شرط میں پورا اترنا پڑے گا, اور شرط میں پورا اترنے کے لیے اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. شرط کیا ہے؟ فذکرونی, اللہ کا ذکر کرو. ذکر کے معنی اگر صحیح معنی میں سمجھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جبریل علیہ السلام آئے, اور ذکر کیا ہے اس کیفیت کو بڑے عمدہ انداز میں احسان لفظ کے معنی سے سمجھا جا سکتا ہے. جبریل علیہ السلام آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے کہ احسان کے معنی کیا ہے. غرض یہ تھی کہ جو صحابہ کرام وہاں ہیں انہیں دین اسلام سکھا دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا احسان کے دو درجے ہیں, دو لیول ہیں, ایک ہائیسٹ ہے ایک نچلا ہے. کہا احسان کا ہائیسٹ لیول یہ ہے زندگی کے اندر, زندگی میں جب تم کسی بھی کام کو کرنے کے لیے نکلو اس کام کو کرتے وقت میں تمہاری کیفیت یہ ہونی چاہیے وہ کام کرتے وقت تم اللہ کو دیکھتے ہوئے کام کر رہے ہو, یا اگر یہ کیفیت نہیں آ سکتی تو تمہارے اندر اس کام کو کرتے وقت یہ کیفیت تو کم سے کم آنی چاہیے کہ وہ کام کرتے وقت اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. جب یہ کیفیتیں ہمارے اندر ہوگی تعلق اللہ سے مضبوط ہوگا, آپ کی دکانداری کامیاب ہو جائے گی, آپ رشتے داری کامیاب ہو جائے گی, آپ کی زبان کنٹرول میں رہے گی, آپ کا ہاتھ کنٹرول میں رہے گا, آپ کی سوچ کنٹرول میں رہے گی, آپ کا دل اللہ کی یاد کی طرف آپ کو رغبت دلاتا رہے گا. تو ضرورت اس بات کی ہے اللہ سے تعلق رکھنے کے لیے فذکرونی قدم آگے بڑھانا پڑے گا, دین کا علم سیکھنا پڑے گا, دین کا علم سیکھ کر عمل کرنے کے لیے آگے بڑھنا پڑے گا, اللہ کی یاد ہر معاملے میں کرنا پڑے گا, یہ سوچنا پڑے گا, یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہ کام جو ہم کر رہے ہیں حلال ہے حرام ہے, یہ جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں اس میں اسلامی تعلیم و تربیت کیا ہے, یہ کام جو ہم کرنے نکل رہے ہیں اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا ہے, یہ جو بزنس ہم کرنے جاتے ہیں, یہ جو پیسے کے بدلے پیسہ لوگ آج مارکیٹ میں اٹھا رہے ہیں. زمانہ ایسا ہو چکا ہے آج لوگوں کے پاس اگر پیسہ ہے تو ایک نیا سسٹم
सिस्टम रुझान में आ गया, भाई मैं 5 लाख रुपए देता हूं महीने को क्या देते बोलो, 1 लाख पे क्या देते बोलो, लाख पे 3,000 देने वाले, लाख पे 4,000 देने वाले, लाख पे 2,500 देने वाले बाजार में निकल गए। बल्कि ये सूद है सरासर, पैसे के बदले पैसा। आप लाख रुपए दियो 2,500 आपको आ रहे, आप 2 लाख रुपए दियो 5,000 आपको आ रहे, सरासर सूद है। लोग तबाह हो जा रहे, एक बड़ी कंपनी डूब के गर्क हो गई, लोगों को अब भी अक्ल नहीं आ रही, गली गली में कंपनियां डूब के गर्क हो जा रहे, सिर्फ यही सिस्टम की बिना पर कि कभी आप जो सो तिजारत ही नहीं है, बस पैसा दे रहे, महीने को 3,000 आ जा रहा, बस 3,000 में कभी 1 रुपया कमा रहा, कभी 4 रुपए कमा रहे, तो लोग समझ रहे हैं कम बढ़ती हो रहा ना। अरे कम बढ़ती हो रहा तो ट्रेडिंग हो रही नहीं हो रही, ये बात देखी जाएगी। तो अजीज दोस्तों, पैसा कमाने के मामलात में आज इंसान समझ रहा नहीं, सोच रहा नहीं, इस वजह से कि अल्लाह से ताल्लुक कमजोर है। बस ताल्लुक ये है कि दुनिया के अंदर जो हम है, बस कमा के कैसा भी, नमाज तो पढ़ रहे ना, बस नमाज पढ़ना दीन है समझ रहे, बल्कि नमाज के साथ साथ जिंदगी के तमाम उमूर में अल्लाह की याद के मुताबिक अमल करना, ये असल दीन है। नमाज भी दीन है, नमाज के अलावा आपकी दुकान भी दीन है, आपका घर भी दीन है, आपका बिस्तर भी दीन है, आपका दस्तर भी दीन है, आपके हम्माम में जाकर निकलना भी आपका दीन है, आपका वजू भी दीन है, हर चीज हमारे दीन से जुड़ी है। जब तक के ताल्लुक मजबूत नहीं होगा जिंदगी में, हम नजर नहीं डाल सकते उस वक्त में जब तक के ताल्लुक मजबूत नहीं होता। जितना अल्लाह से लौ लगाएंगे, जितना अल्लाह की रिदा की तरफ दिलों में बढ़ती चली जाएगी, उतना मामलातदारी और मामलात, इबादतें, अखलाक, अकायद सब दुरुस्त हो सकते। दूसरी तीसरी चीज जब कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इंसानों के एक और उसूल दिया कि तुम्हारे मिजाज ये है बस हो जाना, तो अल्लाह ताला एक और शर्त रखते हैं, हो जाएगा तुम्हारे लिए तो हो जाएगा, लेकिन अल्लाह ने कहा जरा ताल्लुक हमसे मजबूत करो, जरा हमारी शर्त पे खड़े उतर जाओ। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7 में अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाते हैं, वइज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। फिर अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाते हैं, और जब तुम्हारे रब ने आगाह कर दिया लइन शकरतुम कि अगर तुम शुक्र करोगे, हमारा मिजाज क्या है, आना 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 आना, हर चीज आती, लेकिन अल्लाह ने अपने वादे की तकमील के लिए शर्त रखी, शर्त क्या है, लइन शकरतुम, तुम शुक्रगुजारी करने वाले बनो, ताल्लुक अल्लाह से मजबूत करो, रिश्ता अल्लाह से मजबूत करो, लइन शकरतुम, फिर अल्लाह का तो वादा सच्चा है, लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह तो ज्यादा कर देने वाला है तुम्हारे उस मामले में जो तुम चाहते हो, जो तुम मांगते हो। ताल्लुक है, जब तक के ताल्लुक नहीं जुड़ेगा जुबान से, अमल से, कौल से, फेल से, अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपना वादा तो लिखा है, लअज़ीदन्नकुम वादा है अल्लाह का, लेकिन अल्लाह के वादे से पहले शर्त भी है, लइन शकरतुम, शर्त में आगे बढ़ो, ताल्लुक अल्लाह से मजबूत करो, लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह झूठ नहीं कहता, ला तब्दील अली कलिमातिल्लाह, उसके कलीमे कोई तब्दील होने वाली नहीं, लइन शकरतुम, शुक्रगुजारी। हमारे पास कॉन्सेप्ट शुक्रगुजारी का यह है अल्हम्दुलिल्लाह बोल लेना, या ये कॉन्सेप्ट है सिर्फ हम पैसा आए तो शुक्र करना समझते, कोई चीज फायदे की आई तो शुक्र करना समझते, लेकिन अजीज दोस्तों लअज़ीदन्नकुम जो अल्लाह का वादा है, वो पहले पाए हुए नेमतों पे तो शुक्रगुजारी शुरू कर दीजिए। लअज़ीदन्नकुम, जरूरी नहीं है कि सिर्फ माल आने पर ही शुक्रगुजारी की जाए। क्या कहीं लोग, आप नहीं जानते किसी को जिसको शुगर की बीमारी है, बीपी अगर किसी को लगाए, किसी को और कुछ बीमारी है, लेकिन शकरतुम, अरे ऐसों को देखकर तुम शुक्रगुजारी करो कि अल्लाह ऐसी मुसीबत में हमें मुब्तला नहीं कर दिया। लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह तुम्हारी सेहतों में मजीद बरकत अता करेगा, दूसरों से अच्छा रखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी कमजोर को देखते तो दुआ पढ़ते, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मा इब्तलाका बिही, या रब तेरा शुक्र है, तेरी हम्द है, तेरी सना है या रब, जो मेरे भाई को जिस आफत में मुब्तला कर दिया, मुझे उस आफत में नहीं डाल दिया, तेरा शुक्र है। लअज़ीदन्नकुम, सेहत में बरकत मांगो अल्लाह से मजीद। आज इल्म है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इल्म दिया है, तौहीद दिया है, समझ दिया है, तकवा दिया है, मनरे सलफ दिया है, सहाबा का तरीका दिया है, लइन शकरतुम शुक्रगुजारी करिए, लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह इल्म, ईमान, तकवे, अकीदे में मजीद इजाफा करेगा। लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की शर्त है हमारे लिए, लइन शकरतुम, तुम शुक्र करो हर नेमत पर, सेहत मिली शुक्र करो, इल्म मिला शुक्र करो, अकीदा मिला शुक्र करो, लअज़ीदन्नकुम, माल मिला शुक्र करो, अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम्हें इजाफा करने वाला है। हम ये चाह रहे आ जाना, बिल्कुल आता, नहीं मांगे तो भी अल्लाह दे के रखा,
لیکن اللہ تعالیٰ سے جب تم چاہتے ہو مزید امید, تمہاری امید تو لگی ہوئی ہے بے شک اللہ سے, نہیں تو اور کس سے امید لگائے بیٹھے گا, تو اللہ کی شرطوں پہ اترنا پڑے گا. شرط کیا ہے؟ تعلق جوڑو زبان کے ذریعے. اور حمد اور شکر گزاری کا ایک اور طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے کہ جب کسی عمل کی توفیق ہمیں ہو رہی, نماز کی توفیق ہمیں ہو رہی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکر گزاری کرتے, الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات, کہ اللہ عز و جل کی حمد ہے ثنا ہے یہ نعمت مجھ پر اللہ نے کر دی کہ اس کی چاہت کے بغیر میں کوئی نیک عمل نہیں کر سکتا تھا. تتم الصالحات, کہ اسی کی چاہت سے نیک اعمال بجائے لا جاتے ہیں, اسی کی توفیق سے نیک اعمال بجائے لا جاتے ہیں. آج اگر ہم جمعہ کے لیے جمع ہوئے, خطبے کے آغاز سے ہیں یہ حمد اور ثنا کی بات ہے, شکر گزاری کہ اللہ نے توفیق دے دی کہ اس کے دربار میں جمع ہو گئے, توفیق دے دی اس کی عبادت کے لیے جمع ہو گئے. کہیں ہوں گے جو عبادت کے لیے جمع نہیں ہوئے لیکن اللہ نے ہمیں چن لیا, حمد و شکر گزاری ہے. لَأَزِيدَنَّكُمْ, یہ تقوی میں اللہ اور بڑھائے گا, یہ کیفیت میں اللہ اور بڑھائے گا, یہ توفیق میں اللہ اور بڑھائے گا, یہ ہدایت میں اللہ اور بڑھائے گا. اور تیسرا طریقہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے سکھا ہے کہ حالات جیسے ہوتے تیسے ہوتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں اللہ سے یہ کہتے الحمدللہ علی کل حال, کہ رب تیری شکر گزاری ہے, تیری حمد ہے, تیری ثنا ہے. آج زندگی میں اگر تنگی بھی ہے, کچھ مصیبت بھی ہے, کچھ پریشانی بھی ہے, الحمدللہ علی کل حال, میں خوش ہوں یا ربی تیری ذات سے مایوس ہونے والا نہیں, میں صبر کرنے والا ہوں تیری توفیق سے, تیری ہدایت سے. اس ہدایت اور توفیق کو مجھ پر نازل کر دے کہ جس سے صبر کیا جاتا ہے. الحمدللہ علی کل حال, الحال میں اللہ عزوجل کی شکر گزاری یہ کب ہوتی ہے؟ تعلق جوڑیں گے. جتنا اللہ سے تعلق جڑے گا اتنا جو اسے ایمان میں پختگی ہوگی, اتنا آپ حالات کا سامنا کر سکیں گے, مصیبتوں کو برداشت کر سکیں گے, صبر پر قائم رہ سکیں گے. الحمدللہ علی کل حال, شکر گزاری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا لَأَزِيدَنَّكُمْ, کا جو اللہ کا وعدہ ہے, اس حدیث کی تفسیر, اس آیت کی تفسیر اس حدیث میں ملتی ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جب بندہ اپنی زبان سے کہتا ہے الحمدللہ کثیرا, کہ حمد ہے, شکر گزاری ہے, تعریف ہے, ثنا ہے بہت کثیر میرے رب کی, تو اللہ عز و جل نام اعمال لکھنے والے فرشتے سے ارشاد فرماتے ہیں اکتب رحمتی کثیرا, یہ میرے بندے نے جو ابھی الحمدللہ کثیرا کہا اب اس کی تقدیر میں میری کثیر رحمت کو لکھ دے. لئن شکرتم لَأَزِيدَنَّكُمْ, بس تم شکر گزاری کرے, ادھر حکم ہو گیا لکھنے کا لَأَزِيدَنَّكُمْ, کہ اللہ نے وعدہ پورا کر دیا. فرشتوں کو حکم دیا جاتا ہے اکتب رحمتی کثیرا, لکھ دو میرے بندوں کے نام یامر من رحمت کثیر. تو عزیز دوستو اللہ سے تعلق مضبوط کرنا ہے شکر گزاری کے ذریعے, اعمال کی شکر گزاری, قول کی شکر گزاری, ایک تو زبان سے شکر گزاری ہوگی اور دوسرا عمل کی شکر گزاری. عمل کی شکر گزاری اس اعتبار سے کہ اللہ کے دین پر قائم رہنا, حالات جو بھی آ جائیں جمے رہنا, اللہ پر توکل قائم رکھنا. اور یہ بجوز ہم اللہ سے مانگتے ہیں یا رب وہ توفیق دے صبر کی, وہ جو نعمت ہے یا ربی صبر کی وہ توفیق ہم سب کو عنایت کرنا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ عمل کی شکر گزاری کی کیا مثال پیش کرتے اپنی موت کے وقت. احد کی وادی میں جنگ کے لیے گئے, 70 کے قریب صحابہ شہید ہوئے, انہیں 70 میں سعد بن ربیع کا بھی نمبر ہے. لیکن سعد بن ربیع اپنے انتقال سے پہلے, ان کی روح قبض کرنے سے پہلے, شہادت کا جام نوش کرنے سے پہلے امت کو ایک ایسا پیغام دے گئے. جب زید رضی اللہ عنہ پانی پلانے کے لیے زخمیوں کو نکلے, مرم پٹی کرنے کے لیے نکلے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو بلا کر کہا زید احد کی وادی میں اگر کہیں تجھے سعد بن ربیع دکھ جائے تو اسے محمد کا سلام عرض کرنا صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ بھی کہہ دینا میں نے پوچھا ہے کہ جب تو ملے گا اس وقت سعد بن ربیع تیری کیفیت کیا ہے, ذرا یہ بھی پوچھ لو. حضرت زید زخمیوں کو پانی پلاتے نکلے, پلاتے ہوئے نظر اتنے میں پڑی سعد بن ربیع پر احد کی وادی میں, تو کہتے ہیں حضرت زید میں نے حضرت سعد کے جسم پر 70 سے زیادہ تیر اور نیزوں کے نشانات دیکھے, جسم چھنی تھا, خون بہتا چلا جا رہا تھا. وہ ایسے آدمی سے میری ملاقات ہو گئی جو اپنی روح اپنے اللہ عز و جل کے جو سو حوالے کرنے والا ہے, وہ اللہ عز و جل اس کی روح لینے والا ہے. میں نے دیکھ کر سعد بن ربیع سے جلدی کہا سعد محمد نے تجھے سلام عرض کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سعد بن ربیع کہتے ہیں زید
نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا بھی سلام عرض کر دینا. زید پوچھتے ہیں ساتھ بتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے پوچھا ہے کہ اس وقت تیری کیفیت کیا ہے. ساتھ بھی نبی کے عمل کے ذریعے جو شکر گزاری ہوتی ہے, دین پہ قائم ہونے کا جو مزاج ہوتا ہے, اللہ سے تعلق کا جو مزاج ہوتا ہے, ساتھ بھی نبی نے کہا زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دینا اس کیفیت میں بھی میں اس وقت جنت کی خوشبو سونگ رہا ہوں. جو وعدہ اللہ نے اس کے نبی نے مجھ سے کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اس وعدے کو سچا پا لیا. ایسی موت پہ مجھے کوئی ناشکری نہیں ہے, ایسی موت پہ مجھے کوئی غم نہیں ہے, میں خوش ہوں اس موت سے بھی کہ بس مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. یہ تعلق ہے اللہ سے. جیسے تیسے حالات دنیا کے اندر آ جائے, دین پر قائم رہنا, اللہ سے وابستگی جوڑ لینا, تقویٰ جوڑ لینا, رشتہ مضبوط کر لینا, اور بے شک اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. جتنا تعلق مضبوط ہوگا اتنے اللہ کے وعدوں کو آسمان سے نازل ہوتے ہوئے ہم دیکھیں گے جو ہمارے لیے خیر رحمت اور برکت کے ہو جائیں گے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا.